بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج میں دوستوں خدمت میں پانچ بچھڑیاں لے کر آیا ہوں۔ بھائی کا نام افراز ہے، کال اور واٹس ایپ نمبر سکرین پہ دیو، لوکیشن ہٹا کے چلو چلتے ہیں۔ پہلی بچھڑی دیکھ رہے ہیں، جرسی کراس میں ماشاءاللہ بڑے قد کاٹ رکھنے والی موٹی تازی۔ آپ کی چیز آپ کے سامنے، کتنے اس کے قد کاٹ ہے یہ خود آپ اندازہ لگا، موٹی چیز ہے، موٹے یہ تھن بھی اس کے دے، تمام کا تمام مال کھیرا ہے۔ یہ دیکھیں ابھی سے اس نے اچھا ہوا نا، ماشاءاللہ ایک اچھی جو پرنٹ میں چیز ہوتی وہ ہے یہ چیز۔ تو بھائی اس کی جو ڈیمانڈ کر رہا ہے 1,10,000، 1,10,000 کر رہا ہے، پیار شفقت بھی کرے گا۔ تو بچھڑی بھی آپ خود دیکھ لیں کتنے قد کاٹ رکھنے والی موٹی تازی ہے، ہر ریٹ پہ آگے۔ چھوٹی بچھڑی بہت کم ریٹ والی بھی اینڈ میں آ رہی ہیں، وہ بھی پلیز دیکھیے گا۔ دوسرے نمبر والی بچھڑی آ چکی ہے، سر سے مونی ہے، قد کاٹ کے حساب سے، لمبائی کے حساب سے کافی ہے، تو آسٹریلین ہے۔ تو بھائی جو اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے 95,000، 95,000 دوستوں اس کی 95,000 کر رہا ہے۔ پیور شفقت ہوگی تمام بچھڑیوں میں، اس لیے ویڈیو کو اینڈ کر دیکھیں گے، اینڈ میں کم ریٹ والی بچھڑیاں آ رہی ہیں۔ 95,000 دوستوں اس کی ڈیمانڈ ہے۔ کل انشاءاللہ ڈولی شہید منڈی بھی لگ رہی ہے، کل اس کی بھی ویڈیو انشاءاللہ ضرور بناؤں گا، اور ضرور بتائیے گا کس ٹائپ کی ویڈیو بناؤں۔ اور اس ویڈیو کو ضرور دوستوں لائک کریں، یار آپ لائک نہیں کرتے ہمارا دل ٹوٹ جاتا ہے یار۔ دو بچھڑیاں یہاں تک کلیئر ہو چکی ہیں، چلتے ہیں دوستوں آگے۔ جو بچھڑی یہ آسٹریلین فرزین میں آ گئی ہے، جو کہ ماشاءاللہ ایک اچھے قد کاٹ رکھنے، ماشاءاللہ پیاری دوستوں، اس کی جو ڈیمانڈ بھائی کر رہا ہے 80,000 کر رہا ہے، 80,000 کر رہے ہیں۔ آگے دو کم ریٹ والی بچھڑیاں آ رہی ہیں، اس لیے ان بچھڑیوں کو بھی ضرور دیکھیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں تھان وغیرہ اچھی طرح دکھا رہے ہیں۔ چلو دوستوں چلتے ہیں آگے، جو چوتھے نمبر والی بھی دوستوں بچھڑی آ رہی ہے، چلیں لیٹس گو۔ دوستوں یہ والی جرسی نسل کی ویسے بچھڑی ہے، تھوڑا بہت اس میں فرزین کا کراس ہے، اور جو بھائی اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے 65,000، 65,000 دوستوں اس کی بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ تو آگے آخر میں ایک اور کم ریٹ والی اس سے بھی بچھڑی آ رہی ہے، وہ بھی ضرور دیکھیے گا۔ تو ابھی یہ اچھی طرح سے دیکھ لیں، پھر آگے چلتے ہیں۔ ٹوٹل دوستوں پانچ بچھڑیاں تھیں، لوکیشن ان کی گوندل منڈی ضلع ٹاک تھی، بھائی کا نام افراز تھا، کال اور واٹس ایپ نمبر سکرین پہ دیا ہوا، آپ ڈائریکٹ رابطہ کر کے سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ اچھی طرح سے دوستوں دیکھیے گا، چلو دوستوں چلتے ہیں جو آگے ایک بچھڑی آ رہی ہے، یہ دیکھیں فرزین ٹائپ کی ہے، اور دوستوں اس کا ریٹ کام میں ان تمام بچھڑی، اس کی جو ڈیمانڈ ہے 45,000، 45,000 دوستوں ڈیمانڈ ہے، 45,000۔ تو امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو دوستوں کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔